علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا سوال یہ ہے کہ امام نے ظہر اور عصر میں ابھی الحمد یوں ہی پڑھا تھا یا مغرب عشاء اور فجر میں الحمد بھی پڑھا ہے آہستہ آواز سے, یعنی سرے میں جہرن اور جہری میں سرے طور پر الحمد بھی صرف پڑھا, تو کیا سجدہ صاحب واجب ہو جائے گا یا نہیں؟ بہار شریعت کی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 714 مسئلہ نمبر 40 پر اس کی وضاحت موجود ہے. امام نے جہری نماز میں بقدر جواز نماز یعنی ایک آیت آہستہ پڑھی, یعنی پوری ایک آیت جو ہے وہ آہستہ پڑھ لی, یا سری نماز میں یعنی ظہر اور عصر میں جہر سے پوری ایک آیت پڑھ لی, تو سجدہ صاحب واجب ہے. اگر ایک کلمہ آہستہ یہ جہر سے پڑھا جس طرح آپ نے بیان کیا الحمد صرف پڑھا ظہر اور عصر میں بلند آواز سے, یا فجر مغرب عشاء میں آہستہ, تو ایک کلمہ معاف ہے. البتہ پوری آیت اگر پڑھ لیے تو پھر سجدہ صاحب لازم ہو جائے گا.